السلام علیکم میری یوٹیوب کی ساتھیوں، آج میں کالام روڈ کے بارے میں آپ کو معلومات دوں گا، یعنی کالام روڈ کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کروں گا۔ میرا سفر بحرین سے کیدام تک ہوگا، یعنی بحرین سے کیدام تک میں آپ کو روڈ کی کنڈیشن کے حوالے سے معلومات دوں گا۔ بحرین اور کیدام کے درمیان ٹوٹل فاصلہ 5 کلومیٹر ہے۔ 5 کلومیٹر میں سے 4 کلومیٹر روڈ وہ تیار ہو چکا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ ترکول کا کام مکمل کمپلیٹ ہو چکا ہے اور باقی 1 کلومیٹر کیدام تک وہ رہتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کمپیکشن کا کام جو ہے وہ ابھی جاری ہے۔ کنکریٹ جو ہے وہ کمپیکٹ ہو چکا ہے اور اسی طرح پشتی بھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں، دونوں جانب پشتی جو ہے وہ بن چکی ہے، اور اسی طرح ترکول کا کام جو ہے وہ ابھی باقی ہے اس ایریا میں۔ اسی طرح اس کے علاوہ یہاں پہ پشتی بھی بن چکے ہیں اور کٹائی کا کام بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک پرانا پل ہے، اس کی جگہ نیا پل جو ہے وہ بنائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح یہاں پہ یہ گارڈر ابھی بن چکی ہے نئے پل کے لیے، تو انشاءاللہ یہ بنے گا۔ یہ ایریا جو ہے یہاں پہ کمپیکشن کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے کنکریٹ کا، اور ابھی ترکول ڈالنا باقی ہے۔ یہ روڈ، یہ ایریا جو ہے یہ تو تیار ہے، مطلب سفر کے لیے آسان ہے یہ ایریا۔ اسی طرح یہاں پہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہاں پہ روڈ کی کٹائی کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ تو ہو چکا ہے، لیکن ادھر کلورٹس بھی بن رہے ہیں، تو یہ کلورٹس تو کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ کالام روڈ پہ تقریباً 12 کلورٹس جو ہے وہ 12-13 کلورٹس ہے۔ 12-13 میں سے تقریباً 4-5 کلورٹس بن چکے ہیں اور باقی رہتے ہیں۔ اسی طرح کالام روڈ پہ ٹوٹل 5 برج ہیں۔ 5 برج جو ہے وہ ابھی بننے ہیں، اس میں سے کوئی بھی برج جو ہے ابھی تک تیار نہیں ہوا، کیونکہ زیادہ تر ٹائم جو ہے وہ پشتے لیتے ہیں اور روڈ کی کٹائی جو ہے وہ زیادہ ٹائم لیتا ہے، اسی وجہ سے روڈ پہ کام جو ہے وہ سلو ہے۔ کالام اور بحرین کے درمیان ٹوٹل فاصلہ جو ہے وہ 35 کلومیٹر ہے، اور 35 کلومیٹر میں سے 4 کلومیٹر روڈ جو ہے وہ مکمل، یعنی 100% تیار ہے، اور باقی روڈ جو ہے وہ ابھی رہتا ہے۔ اس پہ کمپیکشن کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے کنکریٹ کا، اسی طرح پشتوں کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اگر ٹوٹل ہم اندازہ نکالیں اندازتاً، تو پشتوں کا کام جو ہے وہ تقریباً 92% کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور باقی 8% کام جو ہے ابھی رہتا ہے۔ اسی طرح یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہاں پہ روڈ کی کٹائی کا کام جو ہے وہ جاری ہے۔ اسی طرح روڈ کی کٹائی کا کام جو ہے وہ ابھی کافی کام جو ہے وہ ابھی رہتا ہے، اور ترکول کا کام جو ہے وہ تو ابھی تقریباً 4-5% کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اسی طرح یہ گارڈر جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہاں پہ ایک دوسرا پل جو ہے، یہ دوسرا برج ہے، سیکنڈ برج، تو یہ ابھی بنے گا۔ عارضی طور پر لوہے کا پل جو ہے وہ بچایا گیا ہے، لیکن ٹریفک کے لیے ڈائیورجن روڈ جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں۔ تو روڈ جو ہے انشاءاللہ 2020 میں کمپلیٹ ہو جائے گا، کیونکہ یہ ایک مشکل روڈ ہے، اور اس روڈ پہ کام جو ہے وہ 3 فیزز میں تقسیم ہے۔ روڈ کی کٹائی کا کام، اسی طرح کمپیکشن کا کام اور پشتوں کا کام۔ اس روڈ پہ سب سے مشکل کام جو ہے وہ پشتے ہیں، اور پھر روڈ کی کٹائی کا کام ہے۔ اوپر جو علاقے میں پھر آپ کے ساتھ بعد میں ویڈیو شیئر کروں گا، تو وہ ابھی رہتے ہیں وہ۔ تو یہاں تک میری ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔